السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں رکھے، آمین۔ آج میں آپ کے لیے ویلویٹ کے سوٹ لے کے آئی ہوں، یہ ویلویٹ کلیکشن ہے۔ آپ دیکھیے بہت ہی پیارے سوٹ ہیں، ساتھ ویلویٹ کی چادر ہے اس کے ساتھ، بہت پیاری کڑھائی ہوئی ہوئی ہے، کلر بہت پیاری ہیں، یہ آن اسٹچ ہے۔ بس یہ دکھانے کے لیے آپ کو اس طرح گائے گئے ہیں، یہ بہت پیارا کام ہوا ہے اور سارے کلر بڑے پیارے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آتے ہیں تو واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں، انشاء اللہ تعالیٰ آپ کو ڈلیوری مل جائے گی۔ یہ دیکھیں یہ کلر بھی بہت پیارا ہے، سردیاں آ رہی ہیں بلکہ آ چکی ہیں، اب تو موسم کافی حد تک چینج ہو گیا ہے، لے کے سلانے تک تو انشاءاللہ تعالی موسم صحیح پہننے والا ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں توکل والوں کے ہیں، بہت ہی پیارے ہیں، یہ برانڈیڈ سوٹ ہے، یہ دیکھیں بہت ہی اچھے ہیں۔ آج کل موسم چینج ہو رہا ہے، ہر ایک بندہ بیمار ہوا ہوا ہے، اور کچھ نہیں تو گلا خراب، زکام وغیرہ، تو اس کے لیے آپ لوگ احتیاط کریں، ٹھنڈا پانی چھوڑ دیں اور تازہ پانی پیا کریں تاکہ گلے وغیرہ خراب نہ ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو صحت و تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔